یہ فرواہ کا ہماری مرشد ہمیں فرواہ کا ہماری کا وعدہ الحمدللہ کہ آپ لوگوں کو رزق نعمت میں کبھی کمی نہیں ہوگا, نہ آپ کو نہ آپ کا پریوار کو نہ آپ کا آل اولاد کو کبھی کمی نہیں ہوگا الحمدللہ. بس ایک بات یاد رکھیے گا, اس دربار میں حاضر ہوتے رہیے گا اور اللہ آپ لوگوں کو بے شمار رزق نعمت دیتا ہے الحمدللہ. اور ہم لوگ پڑھیں گے واللہ خیر الرازقین, جس درخت کے نیچے اللہ آپ لوگوں کو بیٹھا کے رکھا ہے, جس درخت کے چھاؤں میں اللہ آپ لوگوں کو رکھا ہے, یہ بات جان کے رکھیے گا وہ درخت ہمیشہ آپ کو جو ہے رزق دے رہا ہے, نعمت دے رہا ہے, میوہ دے رہا ہے الحمدللہ. اور وہ درخت فروغ سے جاتا ہے الحمدللہ. سوتی وہ کو اللہ دیتا ہے میوہ, سوتی وہ کو اللہ دیتا ہے میوہ, کل ہی نہیں ہر وقت بے اذن رب حساس حکم رب اپنے اپنے رب کے حکم کے ساتھ وہ ہمیشہ جو ہے میوہ دے رہا ہے. اور اسی درخت کے نیچے اللہ آپ لوگوں کو رکھا ہے, وہ درخت آج بھی قائم ہے اور کل بھی قائم رہے گا اور آخرت کے دن بھی قائم رہے گا الحمدللہ. حق ہے مالک. اس درخت کا جڑ جو ہے اس حجرہ شریف میں گڑا ہوا ہے, اس درخت کا جڑ جو ہے اس حجرہ شریف میں گڑا ہوا ہے, اور اس کا ڈال جو ہے آسمان تک پھیلا ہوا ہے الحمدللہ. وبروحا بالسمائے وبروحا بالسمائے اور وبروحا بیش آسمانوں کے اے محمد, اور ڈالیاں اس کی بیش آسمانوں کے, اور تو کو لہا دیتا ہمیں باق اللہ ہی نم ہر وقت بے جن رب حساد حکم رب اپنے کہ اپنے رب کو حکم کے ساتھ وہ ہمیشہ میوہ دے رہا ہے, رزق دے رہا ہے, نعمت دے رہا ہے. اور اس نعمت کو آج آپ لوگ لے رہے ہیں الحمدللہ, اس نعمت کو آپ لوگ پا رہے ہیں اور اس نعمت کو لے کے آپ لوگ گھر جائیں گے الحمدللہ. آپ گھر جانے والے ہیں, اگر آپ کا تکلیفی ہے, پریشانی ہے, کٹھنائی ہے, مشکل ہے, تو بے شک جو ہے اس مبارک کے برکت سے جب آپ لوگ گھر پہنچیے گا تو سب دور ہو جانے والا. مانند رکھ پاک کی اصلوحا ثابت اصلیت اس کی ثابت ہے اے ایمان والو مرید, اصلیت اس کی ثابت ہے, اس کا اصلیت جو ہے ثابت ہے. اب کیسے ثابت ہے اس کا اصلیت جو ہے؟ اس لیے ثابت ہے کہ اس درخت کا یہ اصلیت ہی نظر میں آ رہا ہے کہ آپ لوگ دربار پہ ہماری میں حاضر ہیں الحمدللہ. اس درخت کا یہ اصلیت ہے کہ آپ کو حاضر کر لیا ہے اپنا نیچے, اپنے سائے کے نیچے حاضر کر لیا ہے. آپ لوگ کو اس نصیب ہیں کہ اس درخت کے سائے میں آپ لوگ حاضر ہیں. وفروها في السماء وفروها في السماء اور وفروها بيت آسمان کے ہے اے محمد, اور ڈالیا اس کی بیچ آسمان تک ہے. تو دیو کو لہا دیتا ہے میں باق اللہ ہی نہیں ہر وقت بے اذن رب حساس حکم رب میں
ہے، رب کا حکم کے ساتھ میوا دے رہا ہے، الحمدللہ۔ یہ وہ درخت ہے جو اول میں بھی حاضر تھا اور آج آخری زمانہ میں بھی حاضر ہے، الحمدللہ، آج بھی حاضر ہے۔ اول میں بھی جو ہے مومن مسلمان لوگ اس درخت کے نیچے پہنچے ہیں جی، اور آج بھی جو ہے اس درخت کے نیچے جو ہے مومن مسلمان لوگ مرید آ کر کے پہنچ رہے ہیں۔ اول میں جو ہے یہ اول میں یہ درخت جو ہے نبی کی آواز سے پکار رہا تھا تو امت لوگ جا کر کے پہنچے، اور آج وہ درخت جو ہے ولی کے منہ سے پکار رہا ہے تو مرید آ کر کے الحمدللہ۔ یہ درخت پکارتا ہے، یہ درخت پکارتا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کو اسی درخت سے موسیٰ علیہ السلام کو اللہ پکارا، من الشجرۃ درخت کی سے یا موسیٰ، یہ کہ اے موسیٰ، کہ ایک درخت ہے اس درخت سے آواز نکل رہا ہے، وہ درخت کون سا ہے جانتے ہیں؟ وہ پروا درخت ہے، اس درخت سے آواز نکل رہا ہے۔ من الشجرۃ درخت کی سے اے موسیٰ، یہ کہ اے موسیٰ، وہ درخت بول رہا ہے کہ اے موسیٰ، وہ درخت کہہ رہا ہے کہ اے موسیٰ۔ جب موسیٰ علیہ السلام جب گھر میں جب دیکھ رہے ہیں تو درخت کہہ رہا ہے کہ انی انا اللہ رب العالمین، کہ تحقیق میں ہی ہوں اللہ رب العالمین، الحمدللہ۔ درخت کہہ رہا ہے، ایک درخت سے آواز آ رہا ہے موسیٰ علیہ السلام کو کہ انی انا اللہ رب العالمین، تحقیق میں ہی ہوں اللہ رب العالمین۔ درخت جب کہہ رہا ہے انی انا اللہ رب العالمین، کہ تحقیق میں ہی ہوں اللہ رب العالمین، وہ درخت جو ہے فروا سجن نگر میں، الحمدللہ، وہ درخت فروا سجن نگر میں آ رہا ہے۔ اس درخت کا سائے کا کبھی دور مت کرتی ہے، کیونکہ جانتے ہیں یہ وہی درخت ہے جہاں جناب احمد صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ کر کے تمام مومن مسلمانوں کو بیٹھ گئے، اسی درخت کے نیچے بیٹھ گئے، بیٹھ کر تمام مومن مسلمانوں کو بیٹھ گئے۔ اسی طرح تک نیچے بیٹھے اور بیٹھ کر کے جو ہے تمام مومن مسلمانوں کو بیٹھ کیے۔ یہاں تک کہ اللہ جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب اس طرح تک نیچے بیٹھ گئے، بیٹھ کر کے مومن مسلمانوں کو جب مرید کرنے لگے، بیٹھ کرنے لگے، ہدایت کرنے لگے، تو اللہ جو ہے سورج کو کہا کہ سورج اس طرح کی طرف تو مت جا، اللہ سورج کو قسم دیا کہ مت جاؤ درخت کی طرف، کیونکہ وہاں ہمارا نبی بیٹھے اور مومن مسلمان جو ہے ان سے جو ہے بیٹھ ہو رہے ہیں، اور جب مومن مسلمان جب ان سے بیٹھ ہو جا رہے ہیں تو اللہ کہہ رہا ہے کہ نبی کے ہاتھ سے ہم ہی جو ہے تمام مومن مسلمانوں کو بیٹھ کریں، الحمدللہ۔ درخت کا اللہ سورج ادھر جا ادھر مڑنے کے لیے منع کر دیا، قسم دے دیا اللہ، سورج کو اللہ کہا کہ سورج قسم ہے تم کو تمہارا دھوپ کو کہ وہاں تک نہیں پہنچے، وہاں تک مت پہنچو کہ وہاں جو ہے وہاں جو ہے پروا شجر ہے، اور شجر کے نیچے نبی بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو تکلیف نہیں ہو جائے، ان کو گرمی نہیں لگے، ان کو تکلیف نہیں ہو جائے، بدل مرے وسم سوا دوہا اور قسم ہے سورج کی اور دھوپ اس کے، اور قسم ہے سورج کی اور دھوپ اس کے، اللہ کہا کہ سورج ہے دھوپ قسم ہے کہ اپنے اس طرف رخ مت کرو، وہاں پر ہمارا پیارا نبی جو ہے جناب احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں وہاں بیٹھ کے، اور مومن مسلمانوں کو بیٹھ کر رہے ہیں، مومن مسلمانوں کو بیٹھ کر رہے ہیں۔
دوسری پڑھیے بات.